انشاءاللہ تعالی اس سال کے اختتام تک, ہو سکتا ہے اس سے پہلے ہو جائے, 200 کروڑ کے صرفے سے, کتنے, 200 کروڑ کے صرفے سے اویسی کینسر ریسرچ سینٹر کا بھی آغاز ہونے جا رہا ہے اویسی ہاسپٹل کے کیمپس میں. بڑے بڑے آلات لیے جا رہے ہیں, پیٹ سکین, گاما نائف اور دوسرے ساری چیزیں لی جا رہی ہیں. یہ کام ہو رہا ہے. اسرا ہاسپٹل آج سے 8-10 برس پہلے کیا تھا؟ ایک 25 بستر کا دواخانہ تھا. الزام لگانے والوں بتاؤ تم نے کیا کام کیا؟ ہم نے بیرسٹر اسد الدین اویسی کی قیادت میں اسرا ہاسپٹل کو 2000 بستر کے دواخانے میں تبدیل کر دیا. کیا کوئی ہے دنیا میں جو 20 روپیے میں 3 مہینے کا کارڈ بنا کے دے؟ کوئی ہے دنیا میں جو اتنا سستا علاج کرتا ہے غریب کا؟ چیلنج کرتا ہوں, آ جاؤ بتا دو اویسی ہاسپٹل ہو, اسرا ہاسپٹل ہو, یہ مجلس اتحاد المسلمین کی اتحاد کے مراکز ہیں, ہماری قربانیوں کے نتیجے میں کھڑی ہوئی عمارتیں ہیں, تو ہمارے حوصلے ہیں, ہماری امیدیں ہیں, ہمارے ارادے ہیں, ہمارا جنون ہے. لیکن ہمارا جنون, ہمارا حوصلہ صرف ہمارے لیے یا میرے لیے یا مسلمان کے لیے نہیں, اویسی وہ اسرا دواخانے میں علاج کرنے کے لیے آنے والوں کو ہم یہ دیکھ کر کارڈ نہیں بناتے کہ تیرا مذہب کیا ہے. ہر آنے والے غریب کو ہم ایک بیمار کی نظر سے دیکھتے ہیں اور اس بیمار کی بیماریوں کو دور کرتے ہیں. آج اویسی ہاسپٹل میں 50% سے زائد بیمار لوگ جو اپنے بیمار کشادہ فرمائے, اس کو نور سے بھر دے اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ان کے درجات کو بلند کرے اور حشر کے میدان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان تمام مرحوم فیصلے لے. اے اللہ ان فیصلوں کی حفاظت فرما, اے اللہ مجلس اتحاد المسلمین کی حفاظت فرما. مجلس کے ذمہ داران آج ہمارے درمیان میں نہیں ہیں, جو